آل ڈیر اسماعیل خان سنوکر ٹورنامنٹ راؤنڈ 3 کے ڈراز ہو رہے ہیں، دیکھتے ہیں کس کا میچ کس کے ساتھ آتا ہے۔ ذرا ہیک پاس اتوچا، ہیک پاس اتوچا، سالک سالک ورسز جنید دب۔ ہاں ذرا چا یاسر بھائی، یاسر بھائی ورسز عامر عمانی۔ آواز آ رہی ہے سر، سکندر علی قریشی اور شانی شاہ کا میچ پینڈنگ ہے، ان میں سے جو جیتے گا وہ سکندر کے ساتھ کھیلے گا۔ تو سر دوے نال ایک سو نا علی زمان ورسز ذیشان ذیشی، علی زمان لکھن دیتا کرو، ذیشان ذیشی سفیان سہواگ ورسز شہباز قریشی، سفیان ورسز شہباز قریشی۔ وکی ملک ورسز جمعہ خان، فیاض بلوچ، فیاض بلوچ ورسز شہراز توری، فیاض بلوچ ورسز شہراز توری۔ جی ہاں جی ہاں، منور فہیم برچا، منور منور فانو دا قاتل، اوے شاید تا پہلا میں نہ دے وقت ارشد داپی راہ دے سار ملک ارشد زرک وے، ہاں ملک ارشد بھی کون رہے گا سیفی تے شاید سیفی تے شاید ایس ایس کے سیفی بس شاید ایس ایس کے تے سیفی نہیں میں چے یار اور گنا ایتا سارے دوستوں کو گزارش ہے یار، یوٹیوب کے چینل کو سبسکرائب کرو چاہے۔